मैं हूँ जी SM फारूक सागरी। आजकल मुल्क के हालात जो जा रहे हैं वो इसके बारे में कुछ कहना चाहता था, वजारत करना चाहता था। पाकिस्तान बने हुए तो 77 साल हो गए और हमारा क्या मुकाम है, बिल्कुल हम पस्ती की तरफ जा रहे हैं। दुनिया देखो कहाँ से कहाँ पहुँच गई। इंडिया को देख लो, चीन को देखो, कितनी तरक्की कर ली। चीन ने तो हमसे 1 साल बाद आज़ादी हासिल की थी और देखो वो कहाँ पहुँचा, क्या मुकाम उसने हासिल किया, सुपर पावर बन गया। इंडिया भी हमसे कम नहीं है, बहुत, यानी कि चीन से कम नहीं है, काफ़ी उसने तरक्की की है। लेकिन यहाँ हर रोज़ से सियासी जंग हो रही है, कभी एस्टेब्लिशमेंट आ रहा है, फिर सोशल मीडिया ने बड़ी तबाही मचाई हुई है, उल्ट सुल्ट सारी खबरें दी जा रही है, आवाम को परेशान किया जा रहा है। कुछ समझ में नहीं आ रही क्या भाई, जो कोई भी इन्वेस्टिगेशन हो रही है उसे होने दो। हर रोज़ कोई नई से नई इशू सुनाने बैठ जाते हैं। मैं तो अब यही है कि ये सुन के पता नहीं पाकिस्तान का क्या बनेगा। मैंने कहा चलो भी 2-4 लफ्ज़ मैं भी जो अपने दिल की बातें वो कह लूँ। वैसे तो बहुत है, कहने को तो बहुत मटीरियल है, लेकिन ये है कि मुख्तसरी करूँगा, लोगों से अपील करूँगा, आवाम से, सियासतदारों से कि भी कुछ होश के नाखून लो, मुल्क को बचाओ। अगर पाकिस्तान है तो सब कुछ है, वरना कुछ भी नहीं है। तो ये है कि आजकल पाकिस्तान के हालात इंतहाई ख़राब हो रहे हैं। मईशत तबाह हो गई है, बिजली और गैस के बिलों ने आवाम की कमर तोड़ दी है। अब इनसे मज़ीद नहीं निचोड़ सकते, उनमें सकत नहीं रही आवाम में कि आपको उनको निचोड़ते। आखिर कहाँ देंगे? एक बंदा कमाने वाला है, उसी से सारे आप टैक्स ले रहे हो। जो दुनिया का टैक्स है वो अकेला दे रहा है। इंडिया और चीन को देखो कितनी तरक्की कर ली है, मगर हम 1 कदम आगे और 2 कदम पीछे की तरफ जा रहे हैं। अफ़गानिस्तान को देख लो, हमारा हमसाया मुल्क जहाँ तालिबान की हुकूमत है, उसको 1 पैसा नहीं बाहर से मिल रहा। अमेरिका ने जो उसके पैसे थे वो भी फ्रीज कर लिए, उसे नहीं, लेकिन वो देखो वो हमसे आगे जाने वाला है। उसने चीन को अपने ज़मीन के ठेके दे दिए ताकि वहाँ तेल, गैस और मादनियात वगैरह वो ढूंढ रहा है। चीन उसकी मदद कर रहा है, क्योंकि वहाँ तो कोई दहशतगर्दी नहीं है, उन्होंने सारा कंट्रोल किया हुआ है। एक दिन आएगा कि वो हमसे आगे निकल जाएगा और हम पीछे रह जाएंगे, बग़ैर IMF के, बग़ैर किसी कर्ज़ के। तो हम लोग इससे नहीं कोई सबक सीखते। हम कैसे अब मुसलमान हैं कि अब दूसरे पे रिलाई किए बैठे, ये हमें पैसे देगा, फिर ये होगा, फिर गाड़ी चलेगी। वो पैसा क्या होता है? सारा मिसयूज़ होता है। वो सियासतदान लेके अपनी जेबें भर के चले जाते हैं। सड़कों के ठेके, पुलों के ठेके वो ऐसे 2-4 बना लिए, आधा खाया, आधा लगाया, बाकी भाग गए। ये हमारे मुल्क के साथ ज़्यादती हो रही है। अयूब खां का ज़माना था, अयूब खां के ज़माने में वो बाहर से IMF वाले कहते थे कि कर्ज़ ले लो तुम, तो अयूब कहता मुझे क्यों चाहिए कर्ज़, मुझे तो कोई ज़रूरत नहीं, हमारे पास तो सब कुछ है। और उसने डैम बना दिए, मंगला डैम बनाया, तरबेला डैम बनाया। देखो अयूब खान ने हमें 4 चांद लगा दिए, यानी वो एक फ़ौजी था। अब फ़ौज को कौन लेके आया? वो खुद नहीं आ गया फ़ौज, सिविलियन ही शुरू हो जाते हैं, फ़ौज के लिए रास्ते बनाते हैं। अब वह उस वक्त ग़ुलाम मोहम्मद था, गवर्नर जनरल, कायदे-ए-आज़म के फौत होने के बाद गवर्नर जनरल ग़ुलाम मोहम्मद बना। एक तो वो वैसे ही आदमी, एक लंगड़ा लूला आदमी, उसे कह लो कि उसको कुछ नहीं, उसकी तो फालिज हो गया था, फिर भी वो हुकूमत में बैठा हुआ था। अब वो अपने आप को मजबूत करने के लिए फ़ौज को जोड़ता था, कभी कमांडर इन चीफ को बुला ले, कभी और उनको साथ लिए जाता था, ये शो करने को आवाम को कि हम बहुत मजबूत हैं। ये वो फ़ौज का सहारा लेता था। उसने सिकंदर मिर्ज़ा को बना दिया, वज़ीर दिफा बना दिया, यानी कि सिकंदर मिर्ज़ा मेजर जनरल था, उसको सिकंदर मिर्ज़ा को इससे भी सिविलियन ने बुलाया ना फ़ौज को। और जब फ़ौज आती है आप लोग कहते हो कि फ़ौज आ गई और फ़ौज ने कब्ज़ा कर लिया। रास्ता तो आप ही लोगों ने शुरू से खुलता आ रहा है। असल में बात ये हुई है, पाकिस्तान के साथ एक ट्रेजिडी हो गई है। अब वो तो अल्लाह को जो मंजूर था कि कायदे-ए-आज़म बेचारे बूढ़े थे, काफ़ी उम्र हो गई, वो बेचारे फौत हो गए। वो उसके पास यानी सारा सिलसिला ही जो है ना वो टूट गया। लियाकत अली खां को बेचारों को शहीद कर दिए। अब बचा कौन लीडर? सारे वो सब ऐसे बने कि चोर किस्म के लोग आ गए और वो मशरक़ी पाकिस्तान वालों को उनके हकूक़ नहीं देते थे। यानी कि वो सोहरवर्दी को लगाया और उसको निकाल दिया, और फिर शाम को इसको बना दिया, एक और कौन सा था इसका जो मशरक़ी पाकिस्तान का था, उसको बना दिया। कभी ख़ुद सदर बन जाए, कभी उसको वज़ीर आज़म कर दे, कभी। अब वो इंडिया, पंडित नेहरू कहता था कि ये बताओ हम उनसे किस बात पे बात करें, ये कश्मीर पे क्या किससे बात करें? सुबह कोई हुकूमत होती है, शाम को कोई हुकूमत होती है पाकिस्तान में।
تو وہ بالکل صحیح کہتا تھا، اس زمانے میں یہی تھا۔ تو ایوب خان کو ایک راستہ مل گیا، ایوب خان نے دیکھا کہ اب یہ جنرل اسکندر مرزا ہے، اس نے اس کا تختہ الٹ دیا، یعنی وہ تو وزیر صدر بن گیا تھا وہ، اچھا اس کا تختہ الٹ کے اس نے قبضہ کر لیا، یعنی یہ ایک شروع ہو گیا سلسلہ۔ لیکن ایوب خان نے جو 10-12 سال گزارے ہیں، اس نے بڑی اچھی حکومت کی ہے، ملک کے لیے بہت اس نے کام کیا ہے، یعنی اتنے ڈیم، آج کسی کی ہمت ہے ڈیم بنانے، ڈیم کے کا یہ چاہتے ہیں سیاستدان کہ جو فوراً بنائے، اب 2-4 مہینے ہمارے ٹینیور کے اندر بن جائے، وہ ہم دکھائیں عوام کو، دیکھو جی ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ کر دیا۔ یہ تو بالکل نان سینس ہے، جب پتہ ہے وہ واپڈا والے کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہ بجلی پانی کی بجلی جو ہے وہ سب سے سستی ہوتی ہے، یہ ڈیم بناؤ ڈیم بناؤ، وہ کالا باغ ڈیم کو سیاست کی نظر کر دیا، وہ بھی نہیں بنا۔ اب ہم کہاں کھڑے، ہمارے پاس بجلی کے لیے رو رہے ہیں لوگ بیچارے، 1000 جس کو بل آتا تھا 1000، اس کو 10,000 کا آ رہا ہے۔ اب یہ گرمیوں میں بل گیس کا 250 روپے بل آتا تھا گرمیوں میں، اب آ رہا ہے 2500 روپے، یعنی 10 ٹائمز امیجن کریں گیس کا بل گرمیوں میں۔ سردیوں میں تو پتہ نہیں کیا حال ہوگا۔ اسی طرح بجلی کا حال ہے، اس میں فکس چارجز بھی ڈال دیے۔ یہ فکس چارجز کیا ہوتے ہیں جی؟ وہ دیکھا اور نقصان پورا کرنا، چلو 1000 روپے فکس چارجز ڈال دیں، اور پھر ان کا بجلی کا حساب ایسا ہوتا ہے کہ عوام کو نہیں پتہ ہوتا کہ یہ پیسے جا کہاں رہے ہیں، کیا ہم نے دینے ہیں یہ۔ اب اس کو کون اس کی تحقیقات کر سکتا ہے؟ کہیں مختلف کیٹیگریز بنائی ہوئی انہوں نے، آدمی پاگل ہو جائے۔ تو وہ بات ہی کہ ہم تو، میں بھی جب اسے چیک کرتا ہوں، میں یہ دیکھ لیتا ہوں کوئی ایریئرس تو نہیں ہے کہ ہم جمع کرا چکو، کیونکہ بل کی اماؤنٹ اتنی ہوتی، شک جاتا ہے کہ یار ایریئرز آ گئے ہوں گے، تو وہ ایریئرز کوئی نہیں ہوتے، وہ ٹیکس ویکس یہ سب ملا کے، اور انہوں نے اپنا کام کر دیا ہے کہ بھئی اتنے پیسے بن گئے۔ تو یہ عوام رول رہی ہے، اب ہم کو سوچنا چاہیے۔ اوپر سے سوشل میڈیا شروع ہو گیا، ہر آدمی نے اکاؤنٹ کھولا ہوا ہے، وہ سوشل میڈیا پہ آ کے اپنی میز کرسی سنبھال کے بیٹھ جاتا ہے، وہ گپے مارنا شروع کر دیتا ہے۔ بھئی یہ کیا بات ہو گئی، تم لوگوں کو ورگلا رہے ہو، کوئی ان کا ایک پارٹی کا ساتھ دیتا ہے، کوئی دوسرے کا کہتا ہے، اور آج یہ ہو گیا، آج وہ ملاقات ہوئی، آج وہ بھئی یہ کچھ سمجھ میں نہیں آتی یہ کیا۔ اب چلو بھئی فوج کوئی اپنی عدالت آتی جو انکوائری وغیرہ وہ جرنل کے خلاف کر رہا ہے، بھئی ٹھیک ہے کرنے دو انہوں، جو کچھ ہوئے گا آؤٹ کم وہ آپ کو پتہ چل جائے گا، جب ISPR کی ریلیز ہوئی انفارمیشن وہ آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اب یہ روز شور مچانے، اپنے اپنے ٹیگ لگے بیٹھ جاتے اپنے اپنے، اور رات بھر وہ مطلب فون کھڑکا رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، تو اس سے کیا، یہ تو عوام کو ڈسٹرب کر رہے ہیں۔ آگے کوئی کم مسائل نہیں، وہ IPPs کا مسئلہ اٹھایا تھا، وہ جماعت اسلامی والوں کو نا پیار محبت کر کے تھا، ان کو اٹھا دیا، ہاں ہو جائے گا، اور بھاگ گئے جناب۔ انہوں نے کچھ کرنا ہی نہیں، ان کی خود کی اپنی IPPs ہیں، جو حکومت میں شامل ہیں ان کی اپنی IPPs ہے، تو وہ اس کو بچائیں گے، عوام کو بچائیں گے؟ سوچنے والی بات ہے۔ تو یہ ہم لوگ کی عوام ہے، ان کو کیوں بار بار لے آتی ہے؟ یہ سیاستدان جو ہے نا، اب تو یہ ثابت ہو گیا جمہوریت ہمارے ملک کے لیے راس نہیں ہے، بالکل راس نہیں ہے۔ آپ دیکھو جب بھی فوجی حکومت آئی ہے ڈسپلن رہا ہے، انہوں نے کام بھی کیا ہے، مشرف نے بھی بہت کام کیا تھا۔ یہ اب کو جو اس کے مخالفین ہیں وہ ہوں گے، وہ تو ظاہر ہے جس کا تختہ الٹے وہ اس کی مخالفت کرے گا، اور جو ان کو سپورٹ دے وہ اس کی ہاں میں ہاں ملائیں گے کہ ہاں یہ ہے، وہ ہم کو تو جو ضیاء الحق نے ہمیں ان کرسی دے دی، چلو وہ ان کے دوست ہو گئے، میں بے نظیر کو ہٹایا تو بے نظیر ان کی دشمن ہو گئی۔ اب یہ تو چیز ہوتی رہتی ہے، لیکن مقصد ہے کہ آپ خود انوائٹ کرتے ہیں ان کو۔ اگر فوج آ کے انٹرفیئر نہ کرے تو پھر ملک کس کے حوالے کیا جائے؟ آپ لوگوں نے خود ہی، عوام نے یعنی سیاستدانوں خود ہی ان کو بنائی عادت کہ آئے اور وہ سنبھالے اقتدار۔ یہ چیزیں نہیں ہوتی۔ اب آپ اسٹیبلشمنٹ کرتے رہتے ہو، ان کو برا بھلا کہتے ہو، ان کا کیا قصور ہے؟ پھر کوئی آپ نے آئین میں کہیں قانون میں ان کو دیا ہوگا اختیار، جبھی تو وہ آتے ہیں کہ بھائی ISI والے آ گئے، وہ آ گئے، ان کو آپ نے آئین میں دیا ہوگا، جبھی وہ آتے ہیں انکوائری کرنا، جو کوئی بھی وہ اپنا کام۔ انہوں نے تو ملک کا بھی دیکھنا ہے نا، ملک کی سیکورٹی بھی دیکھنی ہے، ان کے پاس تو بڑی ذمہ داری ہے۔ اوپر سے وہ افغانستان ایسا ہے کہ وہ انڈیا کا وہاں پر زیادہ انفلوئنس ہے، ان سے امید یہ تھی طالبان کا کہ یہ پاکستان کا ساتھ دیں گے، پاکستان کے طالبان سے پاکستان ملا عمر کی دوستی تھی یا جو کچھ بھی تھا،
تو وہ اس میں ہم بیٹھے رہے، وہ انڈیا کا دوست نکلے۔ اب جو حکومت آئی ہے وہ انڈیا کو کہہ رہے آؤ یہ کرو وہ کرو، ہمارے لیے خوب ان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ جو ہمارے ملک کے جو آئے کیا تھے وہ طالبان وہاں بیٹھے، ان کو وہ سپورٹ کر رہا ہے، وہ کچھ بھی نہیں کر رہا، ہم کیا کر سکتے؟ اس سے اچھا تو وہی تھا نا، وہ جو ٹارگٹ نیشن بھیجتا تھا جب ہمارے ملک میں یہ تھے، وہ بھیجتا تھا ڈرون، تو وہ ڈرون تو عمران خان اس کی مخالفت کرتا تھا کہ نہیں جی وہ بڑے بیچارے ہیں، بڑے معصوم ہیں، وہ یہ ہیں۔ ارے بھائی یہ کیا ہے؟ ان کا تو نشانہ تھا، جس کو نشانہ لگائیں گے اس کو گولی لگے گی، اور جو اگر وہ ناک کا نشانہ لگے گا، ناک پہ، سر کا، پاؤں کا، جہاں کا وہ اس کو وہی لگتا تھا۔ اور یہ جناب ان نے مخالفت کر کر کے وہ ڈرون بند کرا لی۔ وہ تو ہماری ہیلپ کر رہا تھا امریکہ ان دہشت گردوں کو ختم کرنے کے لیے۔ عمران صاحب کی الگ توتی بولی، انہوں نے اپنا وہ شروع کر دیا کہنا جی یہ اب انہوں نے کیا، کون سا ساتھ دیا، تمہارا کون سا کہنا مان لیا۔ مقصد یہ کہنے کا ہے کہ اب یہ ایک تو یہ سوشل میڈیا جو ہے نا یہ بند ہونا چاہیے۔ یہ سوشل میڈیا نے نا عوام کے دماغوں کو خراب کر دیا، اور فرکشن پیدا ہو رہے ہیں، ملک بھی ڈیوائیڈ ہو گیا ہے۔ کوئی کہتا ہے فوج اچھی، کوئی کہتا ہے فلاں جماعت اچھی، کوئی کہتا ہے یہ جماعت اچھی۔ یہ ایسے نہیں چلتے ملک۔ ہم نے اپنے آپ کو بچانا ہے، ہم کو دیکھنا ہے چین کو۔ ہمارے پاس اتنا قرض ہے، ہم اتنا قرض لے لیا ہے کہ وہ لوٹانے ہی ساری زندگی ہم لگے رہیں گے، کبھی نہیں واپس کر سکیں گے۔ یہ کوئی عام آدمی بھی ہوتا ہے نا، کوئی عام عوام میں سے کوئی قرض لیتا ہے نا، اس کا تو دگنا چوگنا اتنا ہوتا جاتا ہے، اور وہ مر جاتا ہے، اس کا قرض نہیں اترتا۔ تو تم لوگ یہ نہیں سوچتے بھائی جتنی چادر اتنے پیر پھیلاؤ۔ آپ یہ دیکھو کہ ہم کتنا ریونیو اکٹھا کرتے ہیں، بس اس میں جو ہو سکتا ہے وہ کرو۔ یہ سڑکیں پل وول سب بھول جائیں کم از کم 10 سال کے لیے، یہ ہم نے نہیں کرنا۔ عوام کی ضروریات پوری کرنی ہے، عوام پہ بیجا بوجھ نہیں ڈالنا ہے۔ تو یہ ہونا چاہیے کہ اب یہ آ جاتے ہیں ادھر ادھر۔ اب یہ دیکھیں یہ جو سیاستدان لوگ ہوتے ہیں نا، یہ بتائیں یہ مطلبی لوگ ہوتے ہیں۔ اب یہ سیاستدان ہمیں کہتے ہیں ہاں یہ جب الیکشن ہوتے ہیں یہی کہتے ہیں نا، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، وہ کر دیں۔ اب انہوں نے یہاں کچھ ہو رہا ہے نا، انہوں نے بھاگ جانا فوراً۔ ملک جائے ایسے ان کے سب باہر محل بنے ہوئے، انہوں نے باہر فرار ہو جانا۔ ہمیں کیا مل رہا ہے؟ عوام تو پھر بھی پستی رہے گی، رولتی رہے گی، اور وہ اپنے موج کریں گے، وہاں جا کے عیش و عشرت کی زندگی بسر کریں گے۔ یعنی ان کے تو محل ایسے ہیں کہ جس طرح کہ وہ بادشاہوں کے محل نہیں ہوں گے، اور ہم پھر ان لوگوں کو لا کے بٹھا دیتے اپنے سر پہ۔ انڈیا نے جب آزاد ہوا تھا تو انڈیا نے یہ جاگیردارہ نظام ختم کر دیا تھا، ریاستیں ختم کر دی تھی، سب کی جائیدادیں ضبط کر لی تھی۔ یہاں کچھ بھی نہیں ہوا، تو وہی جناب ہمارے وہ جو پہلے انگریز باس تھا، اب کالا باس ہو گیا ہمارا۔ یعنی وہی اب ہماری میں سے جو کالا مین ہے نا وہ ہمارا باس بن گیا۔ وہ انگریز گورا باس گیا تو کالا باس آ گئے۔ تو یہ ہم تو ان کو ووٹ دے کے آ جاتے، ان کو ووٹ دے کے سلامیں کر رہے ہیں، ان کو جن کو سر کا خطاب ملا، کسی کو کچھ میں۔ یہ سب نہیں چلے گی، یہ ہم کو یہ سوچنا پڑے گا، حکومت کو بھی، آرمی کو بھی، جو بھی ہے یہ۔ اور ہم کو اس سے اچھی ڈکٹیٹرشپ ہے، میں یہ کہوں گا۔ چین میں دیکھو ڈکٹیٹرشپ ہے، وہ کتنا ترقی کا کام کیا انہوں نے۔ وہاں یہ نہیں ہوتا عدالت پہنچ گئی، ہر بات پہ عدالت پہنچ گئی تھی، ضمانت نہیں، وہاں تو سب کے اختیارات سلب ہے، اور ترقی دیکھو کتنی کی۔ لیکن ایماندار ڈکٹیٹر وہ ایران میں دیکھ لو، ڈکٹیٹرشپ ہے نا، اسلامی نظام ہے ان کا۔ یہ نہیں کہ کورٹ نے کوئی فیصلہ کہہ دیا، نہیں، آگے بھی ان نے بنائی ہوئی ہے کہ کون سی وہ عدالت اپنی بنائی ہوئی ہے، وہاں بھی جاتا ہے کیس، وہ دیکھتے ہیں کہ عدالت نے صحیح فیصلہ دیا ہے یا غلط فیصلہ دیا ہے۔ تو ہم لوگ وہی جمہوریت کی جائیں گے، یہ تو آئین وائن سب بیکار ہے، یہ جو ہمارا یہ تو سب فیل ہو گیا، ناکام ہو گیا یہ آئین۔ ہم کو کسی اور چیز کی ضرورت ہے، بڑے یعنی کہ اسٹرکٹ جو رولز ریگولیشن ہوتے ہیں، ورنہ تو ہم روتے ہی رہیں گے، ساری عمر روتے رہیں گے۔ بھائی یہ عوام سے یہی درخواست ہے میری کہ بھائی اللہ کے لیے پاکستان کے لیے دعا کریں کہ پاکستان بچ جائے، ملک بچ جائے، ہم سروائیو کر جائیں، کیونکہ اب کوئی چانسز نہیں نظر آ رہے ہیں، پاکستان کے سروائیول کے چانسز نظر نہیں آ رہے ہیں۔ باہر کی دنیا والے جہاں بھی یہ پاکستانی گئے مسلمان، وہ ان کو نکالنے کی سوچ رہے ہیں۔ وہاں مظاہرے ہو رہے ہیں امریکہ میں، برطانیہ میں، یورپ میں، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ امیگرینٹس نے آگے ہماری روزی بند کر دی، انہوں نے ہماری روزی چھین لی، ان کو نکالو، ہم بے روزگار پھر رہے ہیں اور یہ آگے روزگار سے لگے ہوئے، نکالو ان کو یہاں سے۔ جس دن وہ بند ہو گیا، سعودی عرب، یہ قطر میں کیا ہو رہا ہے، ادھر یو اے ای میں پاکستانی جاتے ہیں امیگرینٹس بن کے، وہ امیگرینٹس نہیں، وہ ویزا لے کے جا کے بھیکیں مانگتے ہیں، یعنی ان کو اتنی بھیک مل جاتی ہے کہ آنے جانے کے اخراجات سب پورے ہو جاتے ہیں اور عیش کی زندگی بسر کر۔ تو یہ دیکھو ہماری کتنی بدنامی ہے،
हमारी कितनी बदनामी। एक ज़माने में मैं बताता हूँ, जब मैं पढ़ता था, स्टूडेंट था, लॉ किया है मैंने, तो उस वक्त लॉ कॉलेज में एक छोटा सा बच्चा आता था, अरबी बोलता था वो। हम लोग हैरान होते थे कि यार ये अरबी कैसे बोलता है। तो पता चला कि ये अरब का इधर कहीं का बच्चा है, वो इधर हमसे पैसे लेने आता था। इमेजिन करें, ये 1965-66 की बात है, वो पैसे लेने आता था। यानी उनके अरबों का ये हाल था। और अब देखो उनके कहाँ पहुँचे। इसका मतलब शहनशाहियत अच्छी इज़ मच बेटर देन डेमोक्रेसी। यही मकसद हुआ ना। उन्होंने देखो अपने मुल्क को कर लिया, तेल भी निकाला, गैस भी, हर चीज़ निकाल के वो देखो आज का आप राज कर रहे हैं, कितनी ऐश की ज़िंदगी। उनके पास इतना पैसा है कि वो कह रहे रेगिस्तान को गुलिस्तान बना दो, इतना पैसा है, अपना ही पैसा है, सब अपना। तो फिर ये हम तो बड़े गलत रास्ते पे जा रहे हैं। हमको सही लीडर चुनने चाहिए। और ये जितने भी पुराने लीडर जो है ना, कह रहे हैं प्रोफेशनल किस्म के, इनकी सबकी छुट्टी होनी चाहिए। ये जागीरदार, सनतकार और ये फलाकार ठिका, इनकी तो इनको इजाज़त ही नहीं होनी चाहिए। ऐसा आइन बनाओ। इससे अच्छी तो आर्मी है कि हम आर्मी को बना लें। ये कोई भी ईमानदार बंदा काम करने वाला हो, मतलब ये लारे लपे देने वाला ना हो। अब देखा जाए एक्चुअली तो अयूब खान ने मुल्क के लिए बहुत काम किया और मुशर्रफ में भी बहुत काम किया था। लेकिन वो चूँकि एक दूसरे को निकालते हैं ना, उसने नून लीग की ढाई तो वो उनके खिलाफ हो गए। ये क्या कहते हैं उसका, ये ज़िया-उल-हक ने उनकी हुकूमत ढाई, क्या नाम, पीपल पार्टी, वो उनके खिलाफ हो गए। ये चीज़ें आपको राह रास्ते पे आ जाओ, सारे सियासतदान मिल के बैठ जाओ और किसी की टांगें ना खींचो। अगर और ईमानदाराना तरीके से सियासत करो, आवाम को बेवकूफ़ ना बनाओ। ये मोटरसाइकिलें बांट दी और ये कंप्यूटर क्या कहते हैं इनको, टेबलेट बांट दिए, इससे कितने लोगों को आप खुश कर देंगे। लोगों को इससे अच्छा तुम तालीम फ्री कर दो। तालीम फिर जो सबको फ़ायदा हो। बिजली के जो रेट है इतने, वो सबके लिए डाउन करो, लोगों को फ़ायदा। IPPs का गला घूंटो, उनको तो कई तरीके, उनकी मशीनें जाम कर दो। वो तुम्हारे पास इतने बहुत इंजीनियर मिल जाएंगे, इन कमबख्तों की मशीनें जाम करो रातों रात जाके, और इनसे कोई चलाओ, हमें बिजली दो। फिर ये कहाँ से बिजली देंगे जब मशीन ही नहीं चलेगी। ऐसे ऐसे इंजीनियर मिल जाएंगे तुम्हें, छापा मारो इनकी मशीनों को, जाम करो। जब वो बिजली नहीं देंगे तो उल्टा इन पर जुर्माना होगा। बहुत तरीके अगर आप चाहें, लेकिन अब ये है कि इनका ही मफाद है, जो हुकूमत कर रहे हैं इनका ही मफाद है। ये क्यों करेंगे, ये तो इनने तो हुकूमत करने आए हैं आवाम की ऊपर बस। तो वो तो इनकलाब ऐसे नहीं है। इनकलाब आता, वो फ्रांस में जो इनकलाब आया था, उड़ा के रख दिया था फ्रांस में जो इनकलाब। तो ये ऐसे इनकलाब खुदा ना खास्ता इधर आ जाए ना, तो फिर देखना इन लोगों का क्या हाल होगा। बस अल्लाह भैया पाकिस्तान को सलामत रखे और अल्लाह पाक इनकी मदद फरमाए, इनके लीडरों की अल्लाह पाक मदद फरमाए, उनको ईमानदार बनाए और सही रास्ते पे उन्हें चलाए। आमीन।